बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, पहली वही जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई वो थी इक़रा, और जहाँ नाजिल हुई वो मकाम था गारे हिरा। नाज़रीन, गारे हिरा में एक ऐसा वाक़या पेश आया जो मुस्तशरिकीन के लिए बेशुमार सवालात को जन्म देता है। मुस्तशरिकीन कहा जाता है उन मुहक्किकीन को या उन दानिश्वरों को जो गैर मुस्लिम हो मगर इस्लाम पर तहक़ीक़ करते हैं। इन मुहक्किकीन के लिए इल्ज़ामी सवालात का जन्म लेना एक आम सी बात है, क्योंकि इनके अंदर वो ईमान नहीं होता जो आपके अकाबिरीन जो है, जिनमें मुहद्दिसीन इकराम, ताबईन, सहाबा इकराम, उनके ईमान का लेवल उनकी समझ में नहीं आता। इसलिए वो लोग सवाल पैदा कर देते हैं। तो उनके उन बेतुके सवालों पर बाज़ मुसलमान दानिश्वर जो उलूमे रिजाल नहीं समझते, उलूमे हदीस नहीं समझते, वो लोग उनके पीछे लग के कुछ सवालात पैदा कर लेते हैं, अपना भी ईमान ख़राब करते हैं और दूसरों का भी बेड़ा गर्क कर देते हैं। इन्हीं में से एक साहब हैं जावेद गामदी साहब, जो फरमाते हैं कि ये जो गारे हिरा का वाक़या है ये एक अफसाना लगता है, और उनको लगता है कि ये एक मनगढ़ंत किस्सा है जिनको बाद वाले उलमा ने घर कर बनाया है। इंशाल्लाह इनके लिए इस वाक़या में जो जो सवालात पैदा हुए हैं हम इनके जवाबात देंगे। इस सवालात में से एक सवाल है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में जाते थे तो वहाँ जो इबादत किया करते थे वो क्या थी, किससे साबित थी, जबकि उस वक़्त तक कोई वाज़े दीनी इल्म आया नहीं था या कोई हुक्म आया नहीं था, तो वो इबादत क्या करते थे। और दूसरी बात ये कहते हैं कि सुम्मा हुब्बिबा इलैहिल खलाउ, फिर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तन्हाई में रहना पसंद लगने लगा। वकाना यखलू बिगार हिराइन, वो तन्हाई की तलाश में गारे हिरा में गोशा नशीन रहने लगे। फयतहन्नसु, बस वो वहाँ यानी गारे हिरा में इबादत करने लगे। तो उनका सवाल ये था कि तहन्नस ये एक गैर मारूफ जुमला है जिसके बारे में वो ये कहते हैं कि किसी को इसके तर्जमे का पता नहीं। लोगों ने हिंस से इसका तर्जमा किया कि गुनाहों से दूर रहना, गोया कि उसका हासिल नेकी है, तो इसका मतलब नेकी है, ये एक कियास है। ये तहन्नुस का जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है इस पर बड़ी बहस हुई है कि ये क्या लफ्ज़ है। अरबी ज़ुबान इस लफ्ज़ से वाकिफ़ नहीं। अरबी ज़ुबान के जो जलीलुल क़द्र उलमा हैं जिन्होंने इब्तदाई दौर में अरबी ज़ुबान के लुग़त पर तहक़ीक़ात की हैं, वो भी इसमें बहुत मुतरद्दिद रहे कि इसके मानी क्या है। चुनांचे बहुत से लोगों ने इसमें क्या साराई की है। तो जनाब आला आपको हम इसका ये जवाब देते हैं कि सबसे पहले हिंस पर आ जाते हैं कि तहन्नुस या तहन्नस क्या था। तो ये एक नया लफ्ज़ नहीं था जनाब आला, ये हज़रत हकीम इब्ने हिज़ाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की एक रिवायत। हकीम इब्ने हिज़ाम का तारुफ कराता चलूँ, ये कुरैशी हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के भतीजे हैं और वाक़िया फ़ील से 1.25 साल पहले पैदा हुए। कुफर और इस्लाम हर दौर दोनों ज़मानों में मुअज़्ज़ज़ बनकर रहे। सन 54 हिजरी में खिलाफत अमीर मुआविया में बाउमर 120 साल वफात पाई, और ये एक ऐसे परहेजगार और आलिम थे कि इनकी बहुत सारी अहादीस वारिद है। लेकिन यहाँ पर ये हम आपके सामने पेश करते हैं कि हकीम इब्ने हिज़ाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अरअयता उमूरन कुन्तु अतहन्नसु बिहा फिल जाहिलिया, कि ए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिन्हें मैं इबादत समझकर ज़माना जाहिलियत में करता था, मिन सिलतिन व अताक़तिन व सदक़तिन हल्ली फ़ीहा मिन अजर, के जो मैं अमल ज़माना जाहिलियत में नेकियां समझ, तहन्नुस का मतलब उन्होंने नेकी किया है, समझ कर करता था, जैसे कि सिला रहमी करना, गुलामों को आज़ाद करना और सदका वगैरह देना, तो क्या मुझे इसका अजर मिलेगा। तो आगे अगली हदीस के अगले जुज़ की तरफ हम नहीं जाते, सिर्फ हमारे क्योंकि जो मतलूबा जुमला है इसमें वो है तहन्नुस, तो उन्होंने ये इसको तहन्नुस को नेकी के माने में लिया। तो जनाब आला ये किसी का क़ियास नहीं है और ना ही ये लुग़त वालों का कोई और इसमें तहक़ीक़ की तरफ जाने की ज़रूरत है। हदीस के लफ्ज़ का तर्जमा हदीस में ही मिल गया, तो अब आपको क़ियास कहने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप फिर भी जाते हैं इनकी तरफ
کہ یہ تحنس کا معنی اہل لغت کیا کہتے ہیں، تو وہ بھی ہم چھوٹا سا آپ کو بتاتے چلیں۔ ابن اسحاق کہتے ہیں کہ التحنس اس کا مطلب ہے التبرر، تبرر کا مطلب ہے نیکی اور احسان کرنا، جیسے قرآن میں بھی آتا ہے کرام بررا، بڑے معزز اور نیکوکار فرشتے۔ لسان عرب میں بھی بر کا مطلب صدق والطاعت وفعل الخیر، تو یہ چیز انہوں نے بیان کی۔ اب آ جاتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو یہ غار حرا کے اندر جاتے تھے تحنس یعنی عبادت کرنے اور تنہائی کی تلاش میں، تو کیا یہ ان کا اپنا ایک قیاس تھا یا یہ کوئی حکم تھا یا یہ کسی کی تقلید میں جاتے تھے؟ اس میں یہ دوسرا سوال پیدا ہوتا ہے، ٹھیک، یعنی ایک طالب علم کی حیثیت سے یہ خیال ہوتا ہے کہ یہ حرا میں کیا تھا جانا، اس کی حقیقت واضح ہونی چاہیے۔ اگر حقیقت واضح ہو جائے، معلوم ہو جائے کہ جانے کی نوعیت یہ تھی یا اس طرح کی کوئی روایت پہلے سے موجود تھی یا یہ حنیفیت کی کوئی خاص عبادت تھی، تو کوئی مسئلہ پیدا نہیں ہوگا۔ لیکن یہاں اس کو جس طریقے سے بیان کیا گیا ہے اس سے یہ خیال پیدا ہوتا ہے کہ یہ کیا کوئی نروان حاصل کرنے، کیا کوئی مراقبہ کر کے اس کے نتائج دیکھنے، کیا کسی خاص صورتحال کا مشاہدہ کرنے کے لیے یہ سب کیا جا رہا تھا؟ یہ کیا کوئی خاص طرح کی عبادت تھی؟ تو جناب اعلیٰ آپ کے سامنے علامہ واقدی رحمۃ اللہ علیہ نے المغازی والسیر والتاریخ میں عبد المطلب کی صفات بیان کرتے ہوئے کہا وَكَانَ أَوَّلُ مَنْ تَحَنَّثَ بِحِرَاءٍ، وہ سب سے پہلے آدمی یعنی حضرت عبد المطلب تھے جو جبل حرا میں تنہائی اختیار کرنے کے لیے جاتے تھے۔ اور اسی طرح ابن الاثیر نے بھی کہا وَهُوَ أَوَّلُ مَنْ تَحَنَّثَ بِحِرَاءٍ، کہ عبد المطلب وہ پہلے آدمی تھے جو جبل حرا میں تحنس اختیار کرتے تھے یعنی عبادت کرتے تھے تنہائی میں بیٹھ کر۔ تو جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تنہائی پسند آنے لگی اور دنیا سے دل اچاٹ ہوا، اب ان کو بھی یہی آیا کہ میں بھی اپنے دادا کے نقش قدم پر چلتا ہوا تحنس اختیار کروں اور تنہائی میں بیٹھ کر عبادت کروں۔ تو یہ مسئلہ بھی آپ کے سامنے حل ہو گیا کہ وہ کیوں جایا کرتے تھے۔ اب تیسرا مسئلہ اس میں یہ تھا کہ وہ عبادت کیا کرتے تھے۔ بارہا غار حرا میں چلے جاتے تھے، غار حرا میں چل کے آپ عبادت کرتے تھے۔ عبادت کی نوعیت کیا تھی، یعنی یہ کیا عبادت تھی؟ سب سے پہلی بات تو میں آپ سے یہ گزارش کروں گا کہ آپ کو اس کی گہرائی میں جانے کی ضرورت ہی نہیں۔ اگر آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی مانتے ہیں، آپ کو یہ اختیار ہی نہیں ہے کہ آپ یہ سوال کریں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نبوت آنے سے پہلے کون سی عبادت کرتے تھے؟ اور اللہ کے بندے، یہ تو کسی عام آدمی کے بارے میں سوال نہیں کر رہا، بلکہ تو ایک اللہ کے جلیل القدر اور سب سے زیادہ محبوب، سب سے زیادہ بزرگ نبی کے لیے آپ یہ سوال کر رہے ہیں جو آپ کی عقل پر سوال کرتا ہے۔ باقی رہ گئی بات کہ وہ اگر آپ کو اس کا جواب لازمی چاہیے تو وہ بھی ہم آپ کو عنایت کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت جو ہے وہ کیا تھی کہ کسی بھی مسئلے میں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا اختیار استعمال کرتے عمل کرنے کے اعتبار سے تو وہ دین ابراہیم علیہ السلام پر عمل کرتے تھے۔ دوسری بات یہ کہ یہ کس نے کہا، تو یہ اس میں یہی تھا کہ جو علماء کبار اور سلف صالح جنہیں آپ تسلیم نہیں کرتے، تو یہاں ہم یہ بتاتے ہیں کہ جو ہمارے کبار علماء اور سلف صالح بیان کرتے ہیں کہ کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یختلی فی غار حراء ویقضی اللیل فی العبادہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو تخلی اختیار کرتے تھے غار حرا کے اندر اور جو رات گزارتے تھے عبادت میں، وہ کیا تھی؟ والدعاء والتفکر، اور وہ دعا اور تفکر تھا، وہ غور و فکر تھا۔ ایک شاعر نے کیا خوب کہا، ان الحلیم اذا تفکر لم یقد، اور بے شک جب بردبار اور دانا انسان غور و فکر کرتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ لم یخفی علیہ من الامور الاوفق، تو ان کے اوپر معاملات پوشیدہ نہیں رہتے۔ اور رد المختار میں بھی ہے کانت عبادت علیہ الصلوۃ والسلام، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو عبادت ہوا کرتی تھی فی حراء، حرا کے اندر، التفکر، وہ تھی خالص طور پر تفکر، غور و فکر کرنا۔ جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں بھی آتا ہے کہ انہوں نے اللہ کی ذات میں غور و فکر شروع کیا اور اللہ کی ذات کو پا لیا۔ تو میرا خیال ہے آپ کے 3 سوالوں کا جواب ہم نے دے دیا۔ اب اگلا اسی حدیث کے اوپر جو آپ نے اعتراض کیا ہے ان کے جوابات اگلی ویڈیو میں دیں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔